देखिए वो बेहुदा गुफ्तगू करने के चैम्पियन हैं। वैसे वो भागने के भी चैम्पियन हैं और बेहुदा और फजूल गुफ्तगू करने के भी चैम्पियन हैं। सियाक व सबाक से हट कर बात करने के चैम्पियन हैं। हक़ाइक़ को डिस्टॉर्ट करने के चैम्पियन हैं। अली मीन गंडापुर वही हैं जिन्होंने कहा था कि कलभूषण को नवाज शरीफ ने बाहर भिजवा दिया है, लेकिन उन्होंने कह दिया था कि नशे की हालत में थे। आई डोंट नो, वो आपको पता है शहद का कसरत से इस्तेमाल करते हैं, तो जब शहद ज़्यादा पी लेते हैं तो उनका दिमाग काम करना छोड़ देता है। तो इस मरतबा जो उन्होंने कारनामा सर अंजाम दिया है कि दुश्मन मुल्क इन्हीं की स्टेटमेंट को बतौर एविडेंस पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है FATF में। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरहम खान। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धचके मिलने के अमल में तेज़ी नज़र आ रही है। जैसे कि गुज़श्ता रोज़ 100 से ज़ायद रहनुमा और कारकुनान को सज़ाएँ हुई, और इस तरह से अगर हम बात करें तो तकरीबन 14 अरकान कौमी और सूबाई असम्बली बनते हैं जिनको सज़ा हो चुकी है। इसके अलावा एक और अहम डेवलपमेंट जो आज हुई है वो है मियाँ वाली जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस में जो सरगोदा की इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने 50 से ज़ायद PTI के रहनुमा और कारकुनान को इश्तिहारी करार दिया है। उसके अंदर जो कुछ नाम हैं वो अहमद बुचर हैं, अहमद चट्टा हैं और एजाज भी हैं, और इन तमाम लोगों को ये कहा गया है कि 1 माह के अंदर गिरफ्तार किया जाए, जबकि मोहम्मद इस्माइल उन्हें 25 साल की इसी मुकदमे में सज़ा सुनाई गई है। इसके अलावा एक और अहम चीज़ जो आज की पॉडकास्ट में हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का एक गैर ज़िम्मेदाराना बयान जिसको भारत ने बहुत उठाया है, वहाँ पे बहुत चर्चा हो रहा है इसका, और FATF में उन्होंने इस बयान को भी वो लेकर गए हैं, और जिसके ऊपर अली अमीन ने भी रद्द-ए-अमल दिया है। उसके ऊपर आज हम बात करेंगे क्या उन्हें ये कहना चाहिए था या नहीं। और एक और अहम चीज़ वो ये है कि बैरिस्टर गौहर उन्होंने कल के फ़ैसलों के ऊपर कहा कि ये अदलिया के ऊपर सवालिया निशान है, और अब वो इमरान खान के पास जाएंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या असम्बलियों में रहना है या फिर तहरीक चलानी है या असम्बलियों का बाइकआउट करना है। इन तमाम इश्यूज़ पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट हसन अयूब खान साहब। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का करम, अल्लाह का एहसान। आप बताएं खैरियत सर? हम पॉडकास्ट का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले हेड हैं एक वज़ीर आला KP सूबे के अली अमीन गंडापुर, गैर जिम्मेदाराना बयान, रियासत मुखालिफ, और उसको अब इंडिया हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। क्या कहेंगे इसके ऊपर? क्या उनको ये ज़ेब देता है इतने बड़े ओहदे पे बैठ के इस तरह की गुफ्तगू करना? देखिए वो बेहुदा गुफ्तगू करने के चैम्पियन हैं। वैसे वो भागने के भी चैम्पियन हैं और बेहुदा और फजूल गुफ्तगू करने के भी चैम्पियन हैं। सियाक व सबाक से हट कर बात करने के चैम्पियन हैं। हक़ाइक़ को डिस्टॉर्ट करने के चैम्पियन हैं, और कई बार वो बात कुछ और कर रहे होते हैं, वो सोच शायद उनके दिमाग में कुछ और चल रही होती है। अली मीन गंडापुर वही हैं जिन्होंने कहा था कि कलभूषण को नवाज शरीफ ने बाहर भिजवा दिया है। हालांकि कलभूषण यादव जो है, कमांडर कलभूषण यादव जो रॉ का एजेंट पाकिस्तान की हिरासत में है, तहवील के अंदर है, वो उस टाइम नवाज शरीफ साहब के ज़माने में भी तहवील में था। वो इमरान खान साहब के दौर में जब उन्होंने ये बात की थी, जब वो वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर थे, तब भी वो पाकिस्तान की तहवील में था और आज भी तहवील में है। लेकिन उन्होंने कह दिया था कि नशे की हालत में थे। आई डोंट नो, वो आपको पता है शहद का कसरत से इस्तेमाल करते हैं, तो जब शहद ज़्यादा पी लेते हैं तो उनका दिमाग काम करना छोड़ देता है। तो जब वो कसरत शहद की वजह से जो उनके पर इफ़ेक्ट्स आते हैं, ये उसका जो है ये बेसिकली जो है उसके बाद ये इस किस्म के कारनामे जो है ना सरअंजाम देते हैं। और इस मरतबा जो उन्होंने कारनामा सरअंजाम दिया है कि दुश्मन मुल्क इन्हीं की स्टेटमेंट को बतौर एविडेंस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहा है FATF में। अब पाकिस्तान के अंदर जो है, पाकिस्तान ने FATF के तहत जो भी रेगुलेशन रिक्वायर्ड थी वो पाकिस्तान पूरी कर चुका है। पाकिस्तान ने FATF के जितने भी चेक्स थे उनको मीट कर लिया है। अब पाकिस्तान को यानी जो वाइट लिस्ट है उसमें है, पाकिस्तान ग्रे में भी नहीं है। लेकिन इसके बावजूद अली मीन गंडापुर साहब ने जिस किस्म की गुफ्तगू की है, तो दोबारा पाकिस्तान के लिए ख़तरात और परेशानी जो है वो बढ़ चुकी है। लेकिन FATF नोज़ वेरी वेल कि पाकिस्तान ने जो कुछ उन्होंने कहा वो पाकिस्तान कर चुका है। अच्छा, उनको ना अपनी गलती का इदराक भी हुआ, और उसके बाद उन्होंने एक और वीडियो पैगाम फिर जारी किया कि मेरा बयान सियाक व सबाक से हट कर पेश किया। अच्छा, मैं आलमी में जाऊंगा। वो जो ड्रामा कर रहे हैं ना, उनको बेसिकली ये बाकी ड्रामा की ज़रूरत नहीं है। उनको सिर्फ अपना तहरीरी बयान जो है वो वहाँ भेज दें, अपना स्टेटमेंट भिजवा दें तो ये काफ़ी है। ख़त लिख रहे हैं वो अब उनको, लेकिन पहले चवल तो मारी है ना अली मीन गंडापुर में। ये यानी पाकिस्तान के साथ ये जो कहते हैं ना जोश खताबत के अंदर, ये स्लिप ऑफ टंग नहीं था। ये जानबूझकर सियासत कर रहे थे डोमेस्टिक, जिस डोमेस्टिक सियासत को उन्होंने इंटरनेशनल जो है वो एक फोरम के ऊपर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो इसलिए कहते हैं कि पहले तोलो फिर बोलो।
یہ پہلے بول جاتے ہیں اور بعد میں سوچتے ہیں ہو مجھ سے تو مجھے غلطی ہو گئی ہے, اب اس کو انڈو کیا جائے. اب یہ انڈو کرنا تو کرنا ہے, لیکن مشکل تو کھڑی ہوگی نا, ان کے اپنے لیے بھی مشکل کھڑی ہوگی, ان کے ملک کے لیے بھی مشکل کھڑی ہوگی. اور بس خالی یہی ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ کیا ایک کہتے ہیں کہ تحفہ دیا عمران احمد نیازی نے خیبر پختونخوا کے عوام کو, کہ جس شخص کا اپنی زبان کے اوپر کنٹرول نہیں ہے, جس شخص کو یعنی جو انتہائی غیر ذمہ دار شخص ہے, اور جس کو نہیں پتا کہ اس کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ کیا کچھ مشکلات کھڑی کر سکتے ہیں اس کے اپنے لیے, اس کے ملک کے لیے اور پاکستان کے لیے. تو یہ ہے عمران خان صاحب کا ویژن, یہ ہے عمران خان صاحب کا شعور. جس صوبے کا چیف ایگزیکٹو جس شخص کو انہوں نے بنایا ہے, اس کے شعور کا عالم یہ ہے کہ وہ سب سوچے سمجھے بغیر گفتگو کر جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور غلطی جو اب پی ٹی آئی شاید کرنے جا رہی ہے, وہ اب کل جو سزائیں ہوئیں اس کے بعد بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہم عمران خان کے پاس جائیں گے اور ان سے بات کریں گے کہ اسمبلیوں میں رہنا ہے یا نہیں. اگر یہ اسمبلیوں سے جاتے ہیں تو ان کی کیا یہ دوبارہ وہی غلطی نہیں دہرائیں گے اور پھر تحریک کیا آگے چلائیں گے یا کیا کرتے ہیں؟ کون سی دنیا میں رہتی ہیں آپ؟ کوئی اسمبلی سے ایک بندہ بھی استعفیٰ نہیں دے گا. عمران خان بول بھی دے تو اس نے استعفیٰ نہیں دینے. اچھا, آپ کو یاد نہیں ہے شہریار آفریدی کا پیٹ خراب ہو گیا تھا, ہاسپٹلائز ہو گیا تھا, اور باقی لوگوں کو بتا رہے تھے, جب سب لوگ تمام دیکھیں انہوں نے استعفے دے دیے تھے جعلی قسم کے. استعفے دینے کے بعد نا شاہ محمود قریشی صاحب کی سربراہی میں پی ٹی آئی کے وہ لوگ, جب یہ 2015 کا ٹائم ہے, یہ چلے گئے جناب اسپیکر کے پاس گئے, انہوں نے جانا تھا اور جا کر اپنے استعفوں کی ویریفیکیشن کرنی تھی. ٹھیک ہے, وہاں پر انہوں نے بولنا تھا جی کہ ہاں میں نے استعفیٰ دیا, اور پھر اسپیکر نے اس کو ایکسیپٹ کر لینا تھا. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے جناب وہاں پر جب گروپ بنا کر نا یہ تمام لوگ جا رہے تھے, پلان نہیں تھا ان کا استعفیٰ اپنا قبول کروانے کا. آلریڈی اسپیکر چیمبر میں بھی انہوں نے بات کی ہوئی تھی کہ جناب ہم آئیں گے, آپ نے استعفیٰ قبول نہیں کرنا. لیکن شہریار آفریدی واز اے جونیئر ممبر ایٹ دیٹ ٹائم, ایک دو ممبرز اور بھی تھے. انہوں نے کہا ہم تو زندگی میں جناب اللہ کر کے پہلی مرتبہ میں نے بنے, استعفیٰ کس نے دینا ہے. اس نے جناب پیٹ خراب کرا کے نا, جان اللہ کو دینی ہے, اس نے پیٹ خراب کرا کے وہ ہاسپٹلائز ہو گیا. تو یہ تو ان کے لوگ ہیں. یہ تو اس زمانے میں یہ چیز تھی کہ عمران خان واز اے رائزنگ اسٹار. اب تو جناب سنکنگ شپ ہے. ابھی کس نے استعفے دینے ہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کوئی استعفیٰ دے, وہ کہہ کے دیکھ لے, وہ کہہ کر دیکھ لے. کسی ایک شخص نے استعفیٰ نہیں دینا, وہ نااہل ہو جائیں الگ بات ہے, پھر بھی انہوں نے استعفیٰ نہیں دینا. پھر بھی استعفیٰ نہیں دینا. اچھا, اب تحریک کی باتیں ہو رہی تھی, اگست شروع ہو گیا ہے. پہلے سنا جی لاہور میں انہوں نے جلسہ کرنا ہے, اب کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں F9 پارک میں بھی اجازت مانگ رہے ہیں. تو یہ نقطۂ عروج پہ پہنچنی تھی تحریک, 4-5 دن باقی پیچھے رہ گئے ہیں. لاہور میں ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا, اسلام آباد میں ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا, قیادت کون کرے گا, صوبوں میں ہوگی, وفاق میں, کہاں پہ یہ جائیں گے, کیا ہوگا حکمت عملی اب کیا ہوگی پی ٹی آئی کی, کیا کرنا چاہ رہے ہیں یہ گھر بیٹھ کر خاموش احتجاج کریں گے. یا وہ کچھ عرصہ پہلے جو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے وہ جاپان کے حوالے سے بتایا تھا کہ وہ ہونڈا کمپنی میں گئے تھے اور وہاں کچھ لوگ کام بھی کر رہے تھے اور اپنا احتجاج بھی کر رہے تھے. وہ بھائی یہ احتجاج کر لیں تو ان کا احتجاج یہی کافی ہے, اس سے زیادہ کرنے کی سخت بھی نہیں ہے ان میں. یہ باقی جو کہہ رہے ہیں ملک لاک کریں گے, خدا کا خوف کرو, شوق میں گئی ہوئی ہے ان کی قیادت, احتجاج کریں گے. کون سا احتجاج ہے, نظر آ رہا ہے کہ کیا کریں گے, یہ خالی وہی کریں گے ہونڈا کمپنی والا کام, بس یہ. اچھا, اپوزیشن بھی کریں گے یا نہیں, اور اگر اپوزیشن اچھا نہیں ہوگی تو پھر سیاست کیسے ہوگی؟ حکومت تو دن بہ دن مضبوط ہوتی چلی جا رہی ہے. دیکھیے حکومت کوئی بھی ہمیشہ سدا بادشاہی اللہ کی ہے, میرے رب کی سدا بادشاہی. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کہہ دوں کہ یہ حکومت اتنی مضبوط ہوگی کہ اگلے 15 سال 20 سال ان کے علاوہ کوئی بھی ریپلیسمنٹ نہیں ہے. ایک رنگ میں صرف میرے رب کی ذات ہے, باقی ہر انسان کو عروج بھی ہے, زوال بھی ہے, اپس اینڈ ڈاؤن زندگی کا حصہ ہیں. وہی پرویز مشرف جو یوں ہلاتا تھا, پھر وہ ہاسپٹلائز بھی رہا, پھر ملک بدر بھی ہو گیا. ٹھیک ہے, نواز شریف صاحب بھی پرائم منسٹر تھے 2 تہائی اکثریت والے 97 میں جب وہ آئے تھے, پھر اس کے بعد وہ اٹک قلعے میں بھی تھے. اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کون شخص کیا ہے. میں نے ایک ملٹری کی مثال دے دی آپ کو, ایک سولین کی مثال دے دی, لیکن بات یہ ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. آزمائش انسان کے اوپر ضرور آتی ہے, لیکن تحریک انصاف کے موجودہ حالات کے ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے, خود تحریک انصاف کے بانی ہیں, باقی قیادت بھی نہیں. بانی تحریک انصاف خود اس بات کے ہیں. دیکھیں نا, آج جو ان کے قائد حزب اختلاف تھے قومی اسمبلی میں, وہ نااہل بھی ہیں, نااہل ہو چکے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں تو سینٹ میں جو قائد حزب اختلاف تھے وہ بھی نااہل ہو چکے ہیں. پنجاب اسمبلی میں قائد حزب اختلاف تھے ملک احمد بچر, وہ بھی نااہل ہو چکے ہیں. یہ تینوں آج کی تاریخ میں, ایون کہ بانی تحریک انصاف سمیت ان کو بھی شامل کر لیں, یہ چاروں لوگ آج کی تاریخ میں چاہ کر بھی
کونسلر تک منتخب نہیں ہو سکتے. پتہ آپ کو یہ کونسلر منتخب نہیں ہو سکتے. آج اپنی سیاست کو یہ چاروں لوگ اس نیچ پر لے آئے ہیں کیونکہ منظم حملہ جب آپ ریاست پاکستان پر کریں گے تو اس کا کانسیکوینس آپ کے اوپر آنا ہے. اور عمران خان صاحب کا تھوڑا سا کیس ڈفرینٹ یہ ہے کہ انہوں نے ساتھ کرپشن اور کرپٹ پریکٹس بھی کی ہے, اس کے اوپر ابھی 14 سال کی سزا ہے. ریاست والے حملے کا تو سزا ان کو بھی ملنی باقی ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ نے سنا حسن ایوب صاحب کی باتیں. انشاءاللہ اگلے پوڈ کاسٹ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.